कराची को बचा लिया गया है और बड़ी कार्रवाई की गई है जिसमें कराची के खिलाफ जो इक़दामात करने जा रहे थे कुछ अनासिर, उन इक़दामात को पहले ही नाकाम बना दिया गया है। एक बड़ी कार्रवाई की गई जिसमें वो तमाम तर प्लान्स जो कि इम्प्लीमेंट किए जाने थे शहर कायद की सूरत हाल को ख़राब करने के लिए, नाज़रीन वो अब फेल हो चुके हैं। वो कौन से प्लान्स थे आज आपके साथ डिस्कस करेंगे। अफगानिस्तान इस वक्त बदतरीन माशी बहरान का शिकार है। एक वीडियो मंजर आम पर आई है जिससे देखा जा सकता है कि व्हाट्स गोइंग ऑन इन अफगानिस्तान राइट नाउ। वहां पर अवाम की क्या सूरत हाल है और अवाम सिर्फ एक रोटी के लिए क्या कुछ करने को इस वक्त तैयार बैठी है। इसके साथ साथ नाज़रीन दाइश, खुरासान और टीटीपी के निशानों को जो टारगेट बनाया था, जो प्रेसिजन स्ट्राइक्स की गई थी, अब पाकिस्तान की हिमायत बैनुल अक़वामी मंजरनामे पर होने लग गई है और इंटरनेशनल रिपोर्ट्स पाकिस्तान की हिमायत में बयानात जारी कर रही है। इंटरनेशनल मीडिया पाकिस्तान के इस इक़दाम को सराह रहा है क्योंकि अफगानिस्तान दहशतगर्दों की आमाजगाह बन चुका है। सिर्फ ये नहीं नाज़रीन, बल्कि पाकिस्तान के अंदर जो दहशतगर्दाना कार्रवाइयाँ की गई उनका मरकज़ महवर अगर देखा जाए तो सिर्फ मसाजिद और मासूम शहरी थे। हम ये बात क्यों कर रहे हैं? जब फैक्ट्स रखेंगे तो आप भी ये बात सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि हमेशा मासूमों को, मासूम शहरियों को और मसाजिद पर हमले किए जाते हैं। इसके पीछे क्या वजूहात है वो आपके साथ डिस्कस करेंगे। एक तालिब इल्म के हवाले से बड़ा प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, बड़ा उछल कूद कर बातें की जा रही हैं कि ये हुकूक की, इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी है। लेकिन वो तालिब इल्म कौन है, उसके क्या ताल्लुकात हैं और वो किन किन ताल्लुकात में मुलव्विस रहा है, किन किन हरकात व सकनात में मुलव्विस रहा है, किन किन कार्रवाइयों में मुलव्विस रहा है और उसके लिंक्स किस किस के साथ हैं, ये आपको बताएंगे। फिर फैसला आपने करना है नाज़रीन कि ये गलत हुआ है या फिर ठीक हुआ है। खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में दहशतगर्दी जो हो रही है, मुस्लिम ममालिक पाकिस्तान के साथ खड़े हुए हैं और पाकिस्तान के अंदर ये जो दहशतगर्दाना कार्रवाइयाँ की गई हैं इस पर पुरजोर मजम्मत की गई है। वादी तीरा में आवाम की जानिब से कुछ रिस्पॉन्सेज दिए गए हैं, वो क्या रिस्पॉन्सेज हैं उन पर भी आज हम बात करेंगे। आप सब पर सलामती हो, अनफोल्ड पाकिस्तान में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। सबसे पहले नाज़रीन अगर बात की जाए अफगानिस्तान की सिचुएशन की, तो अफगानिस्तान इस वक्त शदीद माशी बहरान का शिकार है। माशी बहरान इतना है अफगानिस्तान के अंदर कि वहाँ पर क्योस ही क्योस दिखाई दे रहा है। अवाम मुफ्त रोटी के लिए, मुफ्त खाने के लिए, मुफ्त खुराक के लिए जम्मे गफ़ीर एक उनका वहाँ पर मौजूद है और ये किसी जश्न का समा नहीं है, बल्कि सिर्फ एक रोटी के लिए, सिर्फ उस गुर्बत से बचने के लिए और मुफ्त खाने के लिए वहाँ पर इतनी बड़ी तादाद में अवाम की तादाद मौजूद है। और जिस तरीके से छीना छपटी, धक्कम फेल और ये अवाम का समंदर, ये जश्न नहीं हो रहा बल्कि ये अफगानिस्तान के माशी बहरान का एक मुंह बोलता सबूत है। ये तालिबान हुकूमत के वो फैसले हैं, बल्कि हम तो हुकूमत नहीं कहेंगे, वो तो ज़बरदस्ती वहाँ पर, क्योंकि डेमोक्रेसी, जमहूरियत तो वहाँ पर हुई नहीं, जमहूरी इक़दार तो वहाँ पर हमें दिखाई नहीं दे रहे। इलेक्शंस की जो बात की गई थी, क्योंकि अफगानिस्तान के अंदर तो इस वक्त हमें धड़ाबंदी नज़र आ रही है, मुख्तलिफ धड़े इस वक्त हैं जो कि उनकी लीडरशिप पर भी सवालात उठा रही है। तो ये उनके फैसले हैं जिसकी वजह से ये वीडियो वायरल हुई है और आवाम को देखा जा सकता है कि किस तरीके से बड़ी तादाद में, सैकड़ों हज़ारों की तादाद में वहाँ पर लोग मौजूद हैं और सिर्फ एक रोटी की खातिर ये सब कुछ करने पर मजबूर हो चुके हैं। वादी तीरा के हवाले से जो हमने आपको बताया, वादी तीरा के अंदर जो ऑपरेशन किए जा रहे हैं, वादी तीरा के अंदर जो दहशतगर्दाना कार्रवाइयों के खिलाफ उनको नाकाम बनाने के लिए पाक फौज की जानिब से कुर्बानियां दी जा रही हैं, इक़दामात किए जा रहे हैं। वादी तीरा की आवाम सड़कों पर निकल आई है, वादी तीरा की आवाम सड़कों पर निकल आई है पाक फौज से इजहारी यकजहती के लिए, अपनी अफवाज का शुक्रिया अदा करने के लिए और ये कहने के लिए कि हम इन दहशतगर्दों के खिलाफ, इन फितनों के खिलाफ अपनी अफवाज के साथ खड़े थे, खड़े हैं और खड़े रहेंगे। जो मर्जी अनासर हमारे और फौज के दरमियान दरार डालने की कोशिश करेगा वो हमेशा मुंह की खाएगा। हमारे और अफवाज के दरमियान दरारें डालने की नाकाम कोशिशें जितनी मर्जी करनी है फितनल हिंदुस्तान ने, फितनल खवारिज से, वो कोशिशें हमेशा नाकाम होंगी। और ये कहकर अवाम की जानिब से, वादी तीरा के अंदर अवाम की जानिब से पाकिस्तानी अफवाज के हक़ में नारे लगाए गए, पाकिस्तान के हक़ में नारे लगाए गए और ये कहा गया कि हम अमन की सूरत हाल के लिए जो करना हो, जिस हद तक हमें जाना हो हम करेंगे। हम अपनी भी जानों का नजराना पेश करने के लिए मुकम्मल तौर पर अपनी अफवाज के साथ तैयार हैं, हम इनके शाना बशाना खड़े हैं। नाज़रीन कराची को हमने बचाने की बात की, शहर कायद को हमने बचाने की बात की। शहर कायद के अंदर एक बड़ी कार्रवाई होने वाली थी लेकिन उस कार्रवाई को रोक दिया गया है, बचा दिया गया है। एक क्योस से कराची को बचा लिया गया है। CTD की जानिब से बड़ी कार्रवाई की गई है और BLA के मजीद ब्रिगेड के एक कारिंदे अस्मतुल्लाह को गिरफ्तार कर लिया गया है जो कि
بہت بڑی کارروائی کرنے والا تھا. بڑے پیمانے پر اسلحہ بارود اور وہاں سے جو ویپنز ہیں ایمونیشن ہے وہ برآمد ہوا ہے اور اس کے لنکس اگر دیکھے گئے تو لنکس یہ کہا جا رہا ہے تفتیش کی گئی اور اس کا ریکارڈ ڈیٹا دیکھا گیا ہماری انٹیلیجنس سورسز کی جانب سے تو یہ کہا گیا کہ قندھار سے ہینڈلرز کے ساتھ یہ رابطے میں تھا اور کراچی صرف اسی مقصد کے لیے آیا تھا تاکہ یہاں پر کوئی بڑی کارروائی کی جا سکے. ایک منصوبہ تیار کیا جا رہا تھا شہر قائد کے امن کو برباد کرنے کے لیے اور آپریشن ہیروف جو بلوچستان میں لانچ کیا گیا تھا ہمارے جو معصوم شہری ہیں ان کے خلاف ہماری افواج کے خلاف اس میں بھی یہ شامل تھا جس کے بعد یہ روپوش ہو گیا اور کراچی میں آ گیا. لیکن اب اس کو زندہ پکڑ لیا گیا ہے بڑی کارروائی کی گئی ہے اور یہ اچھی خبر ہے سی ٹی ڈی کی جانب سے کہ اس کے مذموم جو مقاصد تھے اس کو بر وقت ناکام بنا دیا گیا ہے. انٹرنیشنل میڈیا کی بات کی جائے انٹرنیشنل فورمز کی بات کی جائے تو پاکستان کے حق میں اس وقت ہمیں سٹیٹمنٹس دکھائی دے رہی ہیں رپورٹس اس وقت دکھائی دے رہی ہیں. ہم نہیں کہہ رہے اب چیک کیجئے دا ڈپلومیٹ کی رپورٹ چیک کیجئے کہ ٹی ٹی بی داعش اور خراسان کے ٹھکانوں کو مرکزوں کو نشانہ بنایا جاتا ہے پاکستان کی جانب سے یہ وہ رپورٹ کہہ رہی ہے اور یہ کہا جا رہا ہے کہ طالبان کی جانب سے جو رسپانس سامنے آیا طالبان نے تنقید کی اور کہا کہ ہم وقت آنے پر رسپانس کریں گے. کیسا رسپانس کریں گے جب روسی وزارت خارجہ یہ کہہ رہی ہے. روسی وزارت خارجہ کا بیان یہ کہہ رہا ہے کہ 20 سے 23 ہزار جنگجو افغانستان کے اندر مقامی اور غیر مقامی وہاں پر موجود ہیں. انٹرنیشنلز اور وہاں کے لوکلز ٹی ٹی بی جس کے اندر شامل ہے داعش خراسان ISIS یہ تمام تر تنظیمیں وہاں پر شامل ہیں اور یہ وہاں پر نہ صرف پاکستان کے لیے بلکہ پورے خطے کے امن کے لیے ایک بہت بڑا خطرہ ہے. ایک سوالیہ نشان ہے ان کی پریزنس وہاں پر ان کی ری گروپنگ اور ان کے وہاں پر جو مراکز موجود ہیں جہاں پر ان کو تربیت فراہم کر رہی ہے یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے اس خطے کی سیکیورٹی پر اس خطے کی سٹیبلٹی پر. تو یہ اب پاکستان کا موقف جو ہے آپ دیکھ رہے ہیں انٹرنیشنل لیول اٹھایا جا رہا ہے اس کی تائید کی جا رہی ہے. پاکستان کے اندر جتنے بھی حملے ہوئے پاکستان کے اوپر جو حملے کرنے کی کوشش کی گئی اور جتنے بھی ہمارے سویلین آبادی پر حملے کیے گئے ان کے اندر ایک بڑی تعداد جو ہے وہ مساجد پر حملے کیے جاتے ہیں. 2026 ابھی فروری کے اندر آپ نے دیکھا اسلام آباد کی ترلائی مسجد کے اندر حملہ کیا جاتا ہے معصوم نمازیوں کو شہید کر دیا جاتا ہے. 2023 کے اندر 2 مساجد میں حملہ کیا جاتا ہے پولیس لائنز میں اور اس کے ساتھ پھر ہنگو خیبر میں. مارچ 2022 کی بات کی جائے کوچا رسالدار مسجد میں حملہ کیا جاتا ہے معصوم نمازیوں کو شہید کر دیا جاتا ہے. مارچ 2017 کی بات کی جائے پارا چنار کرم ایجنسی میں حملہ کیا جاتا ہے مسجد کو نشانہ بنایا جاتا ہے. ستمبر 2016 کی بات کی جائے ستمبر 2016 میں محمد ایجنسی پر حملہ کیا جاتا ہے ایک مسجد کے اندر حملہ کیا جاتا ہے. جنوری 2015 کی بات کی جائے سندھ تک یہ حملے پہنچتے ہیں. سندھ میں شکارپور میں مسجد پر حملہ کیا جاتا ہے اور وہاں پر نمازی جو ہے معصوم نمازی جو ہے وہ شہید ہو جاتے ہیں. فروری 2012 کی بات کی جائے پھر سے پارا چنار پر آپ تاریخ کے اوراق پلٹے تو آپ کو نظر آئے گا کہ کس طریقے سے معصوم نمازیوں کو شہید کیا گیا. 2010 کے اندر اگر بات کی جائے درہ آدم خیل کی ایک مسجد کو نشانہ بنایا جاتا ہے. فروری 2010 کی پھر بات کی جائے کوہاٹ میں مسجد پر حملہ کیا جاتا ہے. مطلب ان کو یہ جتنے بھی کارندے ہیں یہ فتنہ الخوارج کے فتنہ الہندوستان کے یہ ہمیشہ سے معصوم نمازیوں کو معصوم شہریوں کو اور مساجد پر حملہ کرتے ہیں نا. what does that show کیا ان کا کوئی بھی دین ایمان ہو سکتا ہے کیا ان کی کوئی ایتھنیسٹی ہو سکتی ہے کیا ان کی کوئی نیشنالٹی ہو سکتی ہے جو معصوم نمازیوں پر حملہ کرتے ہیں. ایک شخص کی ہم نے آپ کو بات بتائی ایک طالب علم کی جس کی گرفتاری پر بڑا واویلا مچایا جا رہا ہے نبیل ارمان اس کا نام ہے. یہ کوئی عام طالب علم نہیں بلکہ اس کے منظم نیٹ ورک سے رابطے ملے ہیں BLA سے اس کے رابطے ملے ہیں. BLA میڈیا کے اندر اس کا ایک اہم کردار جو ہے وہ تھا. اس کے ساتھ ساتھ آن لائن نیٹ ورکس اور BLA کے اندر جو آن لائن ریکروٹمنٹس ہوتی تھی اس میں بھی اس کا ایک اہم کردار بتایا جا رہا ہے. لیکن اس کو کچھ تنظیمیں لوکل لیول پر جو اندرونی ہمارے کچھ عناصر ہیں جو کہ اس کو پروپیگنڈے کے طور پر پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں اور واویلا مچا رہے ہیں کہ یہ ایک معصوم شہری تھا ایک عام شہری تھا. یہ ایک عام شہری نہیں تھا بلکہ اس کے لنکس تھے اس کے نیٹ ورکس کے ساتھ لنکس تھے اور یہ آن لائن ریکروٹمنٹ بھی کرتا تھا. اور اس کے ساتھ ساتھ ناظرین کچھ خبریں بھی یہ بھی موصول ہو رہی ہیں کچھ عام ذرائع سے کہ یہ ایک BLA کے اہم کمانڈر کا ساتھی بھی تھا. اس کمانڈر کا نام ابھی تک نہیں لیا گیا لیکن تفتیش ابھی تاحال جاری ہے. جب مکمل تفتیش ہو جائے گی پھر اس کی آفیشیل کنفرمیشن بھی آ جائے گی. لیکن یہ جو پروپیگنڈا پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے یہ وقت سے پہلے ہی ہمیں گرتا ہوا ناکام ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. خیبر پختونخوا اور پنجاب کے اندر یہ جتنے ہم نے دہشت گردانہ واقعات بتائے اور پھر یہ ابھی جو ہمارے آرمڈ فورسز پر ہماری جو FC کے جوانوں پر ہمارے پولیس کے جوانوں پر جو حملے کیے جا رہے ہیں اور حملے کیے گئے اس پہ اب ہم کنڈمنیشن دیکھ رہے ہیں
ہیں کہ آن انٹرنیشنل لیول ہمیں مسلم ممالک کی جانب سے کنڈیمنیشن آ رہی ہے اور ابھی یو اے کی جانب سے مذمت کی گئی ہے اور یو اے کی جانب سے پاکستان کے ساتھ کھڑے ہونے کا نہ صرف بیان جاری کیا گیا بلکہ پاکستان کے حق میں آواز بھی بلند کی گئی ہے اور یہ کہا گیا کہ ہم پاکستان کے ساتھ کل بھی تھے، آج بھی ہیں اور کل بھی کھڑے رہیں گے اور ہم ان تمام تر دہشت گردانہ کارروائیوں کے خلاف ہیں۔ آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔